ہیلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ مزاج عالی بخیر ہوں گے۔ دوستو، میں ظریف احمد صدیقی آپ سبھی کا اپنے طبی یوٹیوب چینل عزیر ہیلتھ کیئر میں استقبال کرتا ہوں۔ دوستو، آج ہم آپ حضرات کی خدمت میں سردیوں کا تحفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں، جس کا نام ہے حلوائی گھی گوار، جو کہ چھاتی کے روگوں جیسے کھانسی، دمہ اتیادی کے لیے بہت مفید ہے، اور جوڑوں کے روگ، گٹھیا، جوڑوں کا درد اور کمر کے درد کو دور کرتا ہے۔ کھانسی اور دمے میں بہت مفید ہے اور بدن کو مثل کندن بناتا ہے۔ خون کی کمی، جسمانی کمزوری، دل کی کمزوری، جسمانی درد وغیرہ کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ لاغر اور کمزور لوگوں کے لیے بہت مفید ترین چیز ہے۔ مقوی با ہے، مردانہ طاقت بے حد پیدا کرتا ہے اور ویریے بکثرت پیدا کرتا ہے۔ ویریے کو گاڑھا بھی کرتا ہے اور نفس کے ڈھیلے پن کو ختم کر کے سختی پیدا کرتا ہے۔ جمع یعنی سمبھوگ کی لذت کو دوبالا کرتا ہے۔ شادی شدہ اور عمر دراز لوگوں کے لیے آب حیات ہے۔ کیلشیم کی کمی اور وٹامنز کی کمی کو دور کرنے کے لیے نہایت مفید ہے۔ مردوں اور عورتوں کے لیے یکساں مفید ہے، ایک سمان ہے۔ تو دوستو، آئیے جانتے ہیں نسخے کے بارے میں۔ آپ کو لینا ہے ہرا آملہ۔ ہرے آملے کا گدا حاصل کرنا ہے آپ کو 100 گرام، گھی گوار کا گدا 500 گرام، جٹا مانسی 5 گرام، ستاور 6 ماشا، کامراج 1 تولہ، کالی مرچ 1 تولہ، چترک 1 تولہ، اجمود 1 تولہ، تیز پات 1 تولہ، ناگ کیسر 1 تولہ، اقرقرہ 1 تولہ، جائفل 1 تولہ، لونگ 1 تولہ، موسلی سیاہ یعنی کالی موسلی 1 تولہ، بدھارا 1 تولہ، پنرنوا 1 تولہ، موسلی سفید 25 گرام، تال مکھانا 1 تولہ، دار چینی 1 تولہ، موسلی سنبھل 1 تولہ، منکا 1 تولہ، گوکھرو 1 تولہ، اسگندھ ناگوری 1 تولہ، ارجن چھال 1 تولہ، تخم کونچ 1 تولہ، ناگ بلا 3 گرام، شلاجیت 3 گرام، ابرک بھسم 7 گرام، لوہ بھسم 7 گرام، گھی 200 گرام، شہد 750 گرام یعنی 750 گرام، کھانڈ 200 گرام، کیسر کشمیری یعنی زعفران 5 گرام، گلاب جل 5 ml۔ یہ ساری چیز آپ کو 1 نمبر لانی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ آملے کو ابال کر کپڑ چھان کر کے 100 گرام گدا حاصل کریں اور گھی میں بھون کر سرخ کر لیں، اور سوائے زعفران کے ساری دواؤں کو بالکل باریک پیس کر پاؤڈر بنا لیں، اور کھانڈ اور شہد ملا کر کے دونوں کی چاشنی تیار کریں اور صفوف کو اس میں شامل کر دیں، یعنی وہ پاؤڈر اس میں ملا کر کے بالکل معجون تیار کر لیں۔ آخر میں جعفران ارک گلاب میں کھرل کر کے ملا لیں، بس تیار ہے آپ کا حلوائی گھی گوار۔ صبح ناشتہ کرنے کے آدھا گھنٹے کے بعد 10 گرام حلوہ 1 گلاس دودھ کے ساتھ لیں۔ زیادہ کمزوری کی صورت میں 2 وقت 10-10 گرام بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ سردیوں کا تحفہ ہے۔ سردیوں کے امراض مثلاً کھانسی، دمہ، اس کے لیے بہت مفید ہے۔ جوڑوں کا درد، گٹھیا، کمر درد کے لیے اکسیر کا حکم رکھتا ہے، بہت بہترین چیز ہے۔